क्या आपने कभी सोचा है कि माँ के पेट में नन्हे बच्चे की परवरिश करने वाली ये मौजज़ाती झिल्ली, इसमें रब्बे कायनात के कितने गहरे निशान छुपे हैं। आज हम इस हैरान कर दे इस प्लेसेंटा के पर्दे से अल्लाह की अज़मत के जलवे आश्कार करेंगे, जो तख्लीक के राजों से पर्दा उठाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं अल्लाह की निशानियाँ, वो चैनल जहां हम कायनात के हर जर्रे में रब्बुल कायनात की हिकमत और कुदरत को तलाश करते हैं। आज हम एक ऐसे मौजिज़े पर बात करने जा रहे हैं जो हमारी आंखों से ओझल रहता है, लेकिन इसकी गहराइयों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ऐसी निशानियाँ छुपी हैं जो अक्ल को दंग कर देती हैं। ये मौजिज़ा है प्लासेंटा का। जी हाँ, वो आर्जी उज़ू जो माँ के रहम में बच्चे की जिंदगी का महवर होता है। अक्सर हम इस पर घोड़े नहीं करते, इसे सिर्फ एक जिस्मानी हिस्सा समझकर नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन आज हम इसकी तह में उतर कर देखेंगे कि कैसे ये एक छोटा सा उज़ू अल्लाह की अजमत, उसकी कुदरत कामिला और उसकी बेमिसाल हिकमत का मुंह बोलता सबूत है। ये सिर्फ एक बायोलॉजिकल ढांचा नहीं, बल्कि अल्लाह की निशानियों का एक खजाना है जो हर लम्हा बच्चे की जिंदगी की हिफाजत करता है। आइए इस हैरत अंगेज सफर का आगाज करते हैं। पहली निशानी, दो मुख्तलिफ वजूदों का एक ही मकसद के लिए जुड़ जाना। जरा तसव्वुर कीजिए, एक नुत्फा माँ के रहम में करार पकड़ता है और फिर वो दो हिस्सों में तकसीम होता है। एक हिस्सा बच्चे की शक्ल इख्तियार करता है और दूसरा हिस्सा प्लेसेंटा बनाता है। लेकिन ये प्लेसेंटा सिर्फ बच्चे का हिस्सा नहीं होता, बल्कि इसका कुछ हिस्सा माँ के रहम की दीवार से भी बनता है। यानी दो मुख्तलिफ जेनेटिक कोड्स, दो मुख्तलिफ वजूद, एक माँ का और एक बच्चे का, आपस में मिलकर एक ऐसा उज़्व तख्लीक करते हैं जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ बच्चे की परवरिश और हिफाजत है। क्या ये महज इत्तेफाक हो सकता है? कुछ लोग कहते हैं कि ये सब कुदरती कवानीन के तहत खुद ब खुद हो जाता है। लेकिन मेरे भाइयों और बहनों, कुदरती कवानीन तो सिर्फ इस निज़ाम को बयान करते हैं जो पहले से मौजूद है। क्या कोई कानून खुद कोई चीज बना सकता है? जैसे ट्रैफिक के कवानीन सड़क पर गाड़ियां नहीं बनाते, बल्कि सिर्फ उनके चलने का तरीका बताते हैं। तो फिर ये प्लेसेंटा, ये बेमिसाल ताउन, ये दो मुख्तलिफ जेनेटिक कोड्स का एक दूसरे के साथ हमाहंग होकर एक नया उज़्व बनाना किसकी हिकमत और कुदरत का करिश्मा है? ये वही है जो कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, वलक़द खलक़नल इंसाना मिन सुलालतिन मिन तीन थुम्मा जअलनाहु नुतफ़तन फ़ी क़रारिन माकिन। अल मुमिनून 12-13। यानी और यकीनन हमने इंसान को मिट्टी के खुलासे से बनाया, फिर उसे एक महफूज जगह में नुतफ़ा बनाकर रखा। ये महफूज जगह और इसकी हिफाजत का इंतजाम किसने किया? दूसरी निशानी, जिंदगी की शाहरग, खुराक और ऑक्सीजन की फराहमी। प्लेसेंटा को बच्चे की जिंदगी की शाहरग कहा जाए तो गलत ना होगा। ये एक ऐसा हैरतअंगेज फिल्टर है जो माँ के खून से बच्चे के लिए जरूरी ग़िज़ाई अज्जा, विटामिन्स और ऑक्सीजन को अलग करता है और उन्हें बच्चे तक पहुँचाता है। लेकिन सुभान अल्लाह, माँ का खून और बच्चे का खून कभी आपस में मिलते नहीं। प्लेसेंटा में हजारों बारीक रगें और झिल्लियां होती हैं जो एक तरफ माँ के खून से राब्ते में होती हैं और दूसरी तरफ बच्चे के खून से। ये झिल्लियां इतनी बारीक होती हैं कि ग़िज़ाई अज्जा और ऑक्सीजन तो गुजर जाते हैं, लेकिन माँ के खून के खुले या बच्चे के खून के खुले आपस में नहीं मिल सकते। अगर ये मिल जाएं तो संगीन पेचीदगियां पैदा हो सकती हैं। ये किसने सिखाया इस प्लेसेंटा को कि क्या चीज अंदर आने देनी है और क्या नहीं? क्या ये महज कीमियाई अमल है? कीमियाई अमल तो बेजान होते हैं, वो खुद से इतनी ज़हानत का मुजाहिरा कैसे कर सकते हैं? क्या कोई बेशऊर निज़ाम खुद से ये फैसला कर सकता है कि बच्चे को क्या चाहिए और क्या नहीं? ये तो सिर्फ एक अलीम व हकीम ज़ात ही का काम हो सकता है, जो हर चीज़ का इल्म रखती है और हर चीज़ को बेहतरीन अंदाज में तख्लीक करती है। तीसरी निशानी, फजले का इखराज और जहरीले मादों से तहफ़्फ़ुज़। प्लेसेंटा सिर्फ बच्चे को खुराक और ऑक्सीजन ही नहीं देता, बल्कि इसके जिस्म से पैदा होने वाले फजले को भी माँ के खून में मुंतकिल करता है ताकि वो माँ के जिस्म से खारिज हो सके। बच्चे का जिस्म एक छोटी सी फैक्ट्री की तरह काम कर रहा होता है और इस फैक्ट्री से निकलने वाले फजले को बरतरीक हिटाना जरूरी है। अगर ये फजला बच्चे के जिस्म में जमा हो जाए तो उसकी जान को खतरा लाहिक हो सकता है। इसके अलावा प्लेसेंटा एक दिफाई ढाल भी है,
یہ مان کے خون میں موجود بہت سے نقصان دہ بیکٹیریا اور وائرس کو بچے تک پہنچنے سے روکتا ہے۔ یہ کس نے سکھایا پلاسینٹا کو کہ کون سی چیز مفید ہے اور کون سی مضر، کون سی چیز کو اندر آنے دینا ہے اور کسے روکنا ہے؟ کیا یہ محض ارتقاء کا نتیجہ ہے؟ ارتقاء کا عمل تو ہزاروں سال لیتا ہے، بلکہ یہ نظام تو پہلے ہی دن سے مکمل اور بے عیب ہوتا ہے جب بچے کی زندگی کا آغاز ہوتا ہے۔ کیا کوئی نامکمل نظام ایک نازک جان کو بچا سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ یہ اس ذات کی حکمت ہے جو ہر چیز کو ایک خاص ترتیب اور مقصد کے ساتھ بناتی ہے۔ چوتھی نشانی، ہارمونز کی فیکٹری اور ماں کے جسم کی تیاری۔ پلاسینٹا صرف ایک فلٹر یا ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں، بلکہ یہ ایک مکمل ہارمون فیکٹری بھی ہے۔ یہ حمل کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہارمونز جیسے پروجیسٹرون اور ایسٹروجن پیدا کرتا ہے۔ یہ ہارمونز ماں کے رحم کو سکڑنے سے روکتے ہیں، چھاتیوں کو دودھ پلانے کے لیے تیار کرتے ہیں اور حمل کو 9 مہینے تک جاری رکھنے میں مدد دیتے ہیں۔ اگر یہ ہارمونز صحیح مقدار میں اور صحیح وقت پر پیدا نہ ہوں تو حمل برقرار نہیں رہ سکتا۔ کون ہے جو اس عارضی فیکٹری کو یہ حکم دیتا ہے کہ کب کون سا ہارمون کتنی مقدار میں پیدا کرنا ہے؟ کیا یہ خلیے خود سے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں؟ کیا یہ بے جان کیمیکلز خود سے اتنی پیچیدہ منصوبندی کر سکتے ہیں؟ یہ اس ذات کی نشانی ہے جو ہر چیز پر قادر ہے اور ہر چیز کا بہترین انتظام کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اللہ یعلم ما تحمل کل انثی وما تغید الارحام وما تزداد وکل شیء عندہ بمقدار۔ الرعد 8۔ یعنی اللہ جانتا ہے جو کچھ ہر عورت کے رحم میں ہے اور جو کچھ رحم کم کرتے ہیں اور جو کچھ بڑھاتے ہیں، اور ہر چیز اس کے پاس ایک اندازے کے مطابق ہے۔ پانچویں نشانی، امیون سسٹم سے تحفظ مان کے جسم کی مزاحمت۔ بچے کا جینیاتی کوڈ مان سے مختلف ہوتا ہے۔ عام طور پر جب کوئی غیر ملکی چیز جیسے کوئی وائرس یا بیکٹیریا جسم میں داخل ہوتی ہے تو مان کا مدافعاتی نظام امیون سسٹم اسے حملہ آور سمجھ کر ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن سبحان اللہ، پلاسینٹا ایک ایسا معجزاتی کام کرتا ہے کہ یہ مان کے مدافعاتی نظام کو بچے پر حملہ کرنے سے روکتا ہے۔ یہ مان کے جسم کو یہ باور کراتا ہے کہ بچہ کوئی غیر ملکی حملہ آور نہیں بلکہ اس کا اپنا حصہ ہے۔ یہ ایک انتہائی نازک توازن ہے، کیونکہ اگر ماں کا مدافعاتی نظام بچے پر حملہ کر دے تو حمل جاری نہیں رہ سکتا۔ کیا یہ محض اتفاق ہے کہ یہ نظام اتنا مکمل اور بے عیب ہے؟ کیا ایک بے شعور نظام خود سے یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ کب مدافعاتی نظام کو روکنا ہے اور کب اسے کام کرنے دینا ہے؟ یہ تو صرف ایک ایسی ذات کی حکمت ہے جو ہر چیز کا مکمل علم رکھتی ہے اور ہر چیز کو بہترین طریقے سے کنٹرول کرتی ہے۔ چھٹی اور آخری نشانی، اپنے مقصد کی تکمیل کے بعد خود بخود علیحدگی۔ پلاسینٹا 9 ماہ تک بچے کی زندگی کا محافظ رہتا ہے، اس کی پرورش کرتا ہے اور اسے ہر خطرے سے بچاتا ہے۔ لیکن جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو اس کا مقصد پورا ہو جاتا ہے اور پھر ایک حیرت انگیز طور پر یہ خود بخود ماں کے رحم سے علیحدہ ہو جاتا ہے اور باہر نکل آتا ہے۔ یہ ایک ایسا پروگرامڈ ایونٹ ہے جس میں کوئی غلطی نہیں ہوتی۔ اگر یہ رحم سے صحیح طرح سے علیحدہ نہ ہو تو ماں کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ یہ کس نے سکھایا پلاسینٹا کو کہ کب اس کا کام ختم ہو گیا ہے اور کب اسے رخصت ہونا ہے؟ کیا یہ محض قدرتی عمل ہے؟ یہ کیسا قدرتی عمل ہے جو اتنی درستگی، اتنی منصوبہ بندی اور اتنی حکمت کے ساتھ انجام پاتا ہے؟ یہ اس ذات کی قدرت ہے جو ہر چیز کو ایک خاص وقت اور ایک خاص مقصد کے لیے بناتی ہے، اور جب وہ مقصد پورا ہو جاتا ہے تو اسے ایک بہترین انداز میں ختم بھی کر دیتی ہے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج ہم نے پلاسینٹا کے اندر اللہ کی چند نشانیوں کا مشاہدہ کیا۔ یہ صرف ایک عارضی اوقد نہیں، بلکہ اللہ کی عظمت، اس کی حکمت اور اس کی محبت کا ایک عظیم شاہکار ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو کتنی باریکی اور کتنی مہارت سے بنایا ہے۔ ہر خلیہ، ہر رگ، ہر جھلی، ہر ہارمون ایک خاص مقصد کے لیے کام کر رہا ہے۔ کیا یہ سب کچھ اتفاق سے ہو سکتا ہے؟ کیا یہ بے جان قانون خود سے اتنی ذہانت اور منصوبہ بندی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ یہ صرف ایک علیم، خبیر، حکیم اور قدیر ذات ہی کا کام ہو سکتا ہے جو کائنات کے ہر ذرے میں جلوہ گر ہے۔ یہ ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم اپنے رب کی عظمت پر غور کریں، اس کا شکر ادا کریں اور اس کی نشانیوں میں چھپی حکمت کو سمجھیں۔
جب ہم ایک چھوٹے سے اوقات میں اتنی نشانیاں دیکھتے ہیں تو پوری کائنات میں کتنی نشانیاں بکھری پڑی ہوں گی۔ اللہ ہمیں اپنی نشانیوں پر غور کرنے اور اس کی عظمت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ مزید دریافت کرنے کے لیے سبسکرائب کریں کہ اللہ نے اپنی تخلیق میں اور کون سے حیرات انگیز نشانیاں رکھی ہیں۔